کسی نے ایک سوال کیا ہے کہ تسبیح صرف سیدھے ہاتھ کی انگلیوں سے ہی کرنا ہے یا دونوں ہاتھوں کی انگلیوں پر کر سکتے ہیں؟ تو دیکھیے تسبیح کے تعلق سے جو آتا ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تسبیح پڑھتے ہیں تو اپنے سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر کاؤنٹ کرتے ہیں پور پر. الٹے ہاتھ کے تعلق سے کوئی دلیل یا روایت نہیں ملتی سوائے کچھ ضعیف روایتوں کے. ٹھیک ہے, تو تسبیح آپ سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر کاؤنٹ کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. تو میں بھی کہوں گا کہ الٹا ہاتھ چونکہ روایت ضعیف ہے اوائڈ کرنا بیٹر ہے اور صرف سیدھے ہاتھ کے اوپر گنے. میکسیمم تسبیح آپ کی 100 ہے, 33 33 33 والی ہے نا, تو میں سمجھتا ہوں 100 والی بھی آپ 12 ہوتے آپ کی انگلیوں میں, آپ کو صرف یہاں تک گننا ہے 9 10 11 11 11 کے 3 ہو گئے مطلب 33 ہو گئے, پھر 11 11 کے 3 ہوئے 33 کافی ہیں. لیکن بہرحال لوگ الٹا ہاتھ یوز کرتے ہیں, اس تعلق سے ضعیف روایت ہے. لیکن کوئی صحیح روایت میں یہ آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر تسبیح کو کاؤنٹ کیا کرتے تھے. اور ایک روایت میں فرمایا اللہ کا ذکر کرنے سے وہ حصہ چمکیں گا. ٹھیک ہے, تو لہٰذا بہرحال اس کو آپ سیدھے ہاتھ پہ کریں, یہ زیادہ انشاءاللہ سے بہتر ہے. اور ایک بات اس میں وضاحت کر دوں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم منکوں پر یا بیجوں پر یا کسی مشین پر کاؤنٹ کر کے تسبیحات نہیں پڑھی. بی نیچرل سب سے اچھا ہے, سنت پہ رہیے, قدرتی رہیے, آپ یہ کیجیے. ورنہ بہت سارے لوگ من کا لاکھ والی تسبیح, 50,000 والی تسبیح, اور آج کل تو ڈیجیٹل الیکٹرانک کھٹ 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 ڈالتے ہیں, اور اب تو فون میں بھی کچھ لوگ ایسا کرتے بیٹھتے ہیں. مجھے لگا کچھ گیم کھیل رہے, گیم نہیں کھیل رہے, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, مطلب کتنا ٹینشن ہے. دیکھیے آپ 33 بار پڑھو اور 33 بار انگلی بھی ہلاؤ, ٹینشن آپ کتنا آسان ہے. 33 بار ہوا, 33 تین بار ہوا, 33 ہو گیا, پھر تین بار گنا 33, پھر تین بار گنا 11 تک گن لیجیے, ایک چھوڑ دیجیے, اب لا تو کتنا آسانی سے ہو جاتا ہے. یہ تسبیح, اس کے علاوہ جتنی تسبیح آتی ہے آپ کو جتنا پڑھ لیجیے اس میں نمبر ہی نہیں ہے. 1,25,000 بار کیوں پڑھتے ہیں اب لا الہ الا اللہ, زندگی بھر پڑھیے نا. 1,25,000 بار یا 1,40,000 کیوں پڑھتے ہیں اب لا الہ الا انت سبحانک, جب ضرورت پڑے دعا کیا پڑھی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. ٹھیک ہے, لہٰذا تسبیح مت کیجیے, ہاتھ پہ کیجیے, یہ سب سے اچھا اور سنت طریقہ.